میں اپنے آزاد کشمیر کے بھائیوں اور دوستوں کے لیے ایک پیغام دینا چاہتا ہوں جو بڑا ضروری ہے. وہ یہ کہ آزاد کشمیر حکومت میں آپ کے ساتھ جو مذاق ہو رہا ہے, آزاد کشمیر کے حکومت کے نام پر جو مذاق ہو رہا ہے, اور کل یہ جو پرسوں تک پرائم منسٹر پاکستان آپ کے ہاں آ رہے ہیں, ان کو بتانا پڑے گا کہ ان کا رول یہ نہیں بنتا ہے کہ وہ آ کر اپنے ان ڈمی لوگوں کے سامنے بیٹھ کر, اپنے پپٹ لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر کہیں کہ ہم کشمیریوں کے ساتھ ہیں. آپ کو باہر کی دنیا میں جانا چاہیے اور ان لوگوں کو ساتھ لے کر جاؤ اگر یہ اس قابل ہیں. یہ مت ہم سے کہنا کہ یہ لوگ, ہمیں پتہ ہے کہ یہی کام کرتے تھے مقبوضہ کشمیر میں یہ سیاستدان جو انڈین پرائم منسٹر کے ساتھ اپنی تنخواہ بڑھانے کے لیے کام کرتے تھے اور آج رو رہے ہیں. ہمیں یقین ہے کہ آزاد کشمیر کے یہ نام نہاد لیڈر بھی ایک دن روئیں گے. اس سے بہتر ہے کہ یہ آپ بھی پہل کریں, آزاد کشمیر کے یہ نام نہاد لیڈر پہل کریں اور اپنے بات کو منوائیں. اور وہ اس کا طریقہ یہ ہے کہ آزاد کشمیر حکومت کو تسلیم کیا جائے, آزاد کشمیر حکومت کی ایمبیسی کھولی جائے اسلام آباد میں, اس کے بعد فارن منسٹرز کی کانفرنس بلائی جائے, تب ہمیں یقین ہوگا کہ پاکستان کے لوگ ہمارے دوست ہیں, تب ہمیں یقین ہوگا کہ پاکستانی ہمارے ساتھ ہیں. فارن منسٹرز کی کانفرنس بلائی جائے, ہم آزاد کشمیر حکومت کو تسلیم کیا جائے, اور اس کے بعد یونائٹڈ نیشن میں جائیں, شاہ صاحب اور کہیں کہ ہم کشمیریوں کے ساتھ ہیں اور ثابت کریں کہ ہمیں کشمیر کے سرزمین نہیں چاہیے.